अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अब्दुल जवाद सुमरो हाजिर हूँ आपके प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ विद अब्दुल जवाद सुमरो के साथ। तो शुरू करते हैं आज की खबरें। सबसे पहले अहम खबर कि सेनेट ने एक करारदाद मंजूर की है कि आम इंतखाबात मुलतवी किए जाएँ, इलेक्शन कमीशन को कहा है। और ये करारदाद अचानक कैसे आई, इसकी कोई एजेंडा पे नहीं था, नहीं इसके सिलसिले में कोई तहरीर की गई, खुद वहाँ मौजूद सेनेटर्स को भी इसका पता नहीं था। और सेनेट में कितने अफराद थे? 14 सेनेटर्स इसके हक में थे सिर्फ, और 2 ने इसकी मुखालफत की, जिसमें पीपल्स पार्टी के एक सेनेटर हैं और एक पीएमएल नून के सेनेटर हैं। उनके अलावा बाकी सेनेटर्स जो थे उन्होंने इस करारदाद को किया है। तकरीबन 14 सेनेटर्स ने ये किया है। तो ये एक बहुत बड़ी, यूँ समझे, एक साजिश की गई, इंतखाबात के खिलाफ साजिश की गई है। अब देखा जाएगा कि इसकी क्या हैसियत होगी, क्योंकि ये सेनेट का करारदाद सिर्फ 14 अरकान ने की है, जबकि उस वक्त सेनेट में कोरम भी पूरा नहीं है। तो ये करारदाद खुदे लाइन लग जाएगी, ये करारदाद जो है डस्टबिन में चली जाएगी, क्योंकि इसकी कोई आईनी और कानूनी हैसियत नहीं रहेगी। ये करारदाद एक जमहूरी उसूलों के खिलाफ मंजूर कराई गई है, जिसका बुनियादी कोई मकसद ही नहीं है। हालांकि कोई भी करारदाद एजेंडे पे लाने से पहले समन की जाती है, इजलास में बताया जाता है कि आज फला फला करारदाद होंगी, लेकिन ये चोर दरवाजे से आखिरी लम्हों में एक करारदाद आई है। जिन लोगों ने भी ये करारदाद पास की है, उन सब का किरदार अब मशकूक हो चुका है। अब देखना ये है कि चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस पर क्या राय रखते हैं। जबकि निगरान जो है वजीर इंफॉर्मेशन मुर्तज़ा सोलंकी भी वहाँ देर से आए, जिस पर भी जो है सेनेट के चेयरमैन ने उनसे पूछा कि आप इस करारदाद के हक में या मुखालफत में, तो उन्होंने इसकी मुखालफत की। और इस तरह यूं देखा जाए कि ये कितनी उजलत में थी कि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को भी पता नहीं कि ये करारदाद हो रही है, इसकी मैं हिमायत करूं या मुखालफत करूं। लेकिन लगे सारा है कि निगरान हुकूमत इंतखाबात नहीं कराना चाह रही, काकड़ और दूसरे लोगों के दिमाग में कोई कुछ और चल रहा है। अगर ये 8 फरवरी को इंतखाबात कराना मुमकिन नहीं, तो फिर सदर उलवी और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने ये कैसे 8 फरवरी की डेट सुप्रीम कोर्ट को दी? हालांकि वो चाहते तो 28 फरवरी की भी कर सकते थे, 8 मार्च की भी दे सकते थे, लेकिन ये सिर्फ उलवी की जल्दबाजी की वजह से हुआ है कि वो क्योंकि अपने अबू इमरान खान के कहने पर चाहते थे कि इंतखाबात जल्द से जल्द हो, इसलिए 8 फरवरी को कराए जाएं। और ये पिनकी पीर ने नहीं उसे जायचा बना कर दिया था कि इंतखाबात 8 फरवरी को हो, उसके आगे पीछे न हो। तो यूं ये देखा जाए कि ये पीटीआई ने 8 फरवरी की तारीख मुंतखब की थी, और अब ये खुद ही उससे भागने जा रहे हैं। तो ये सारी सूरत हाल एक सेनेटरों के ग्रुप ने ये करारदाद पेश की है। आज़ाद सेनेटर दिलावर खान ने उन्होंने ये करारदाद पेश की, जिसकी फिर बाद सेनेटरों ने इसकी हिमायत की है। लेकिन सेनेट में कोरम भी पूरा नहीं था, लेकिन उसके बावजूद इजलास जारी रहा और ये करारदाद पास हो गई है। तो ये तो थी करारदाद की बात। दूसरी आज सुप्रीम कोर्ट में जो ताहयात नाअहली केस की समाअत हो रही थी, आज उसका तीसरा दिन था। आज तीसरे दिन समाअत को मुलतवी कर लिया गया है, बल्कि कंक्लूड करके ख़त्म कर लिया गया है और फैसला महफूज कर लिया गया। फैसला किस वक्त सुनाया जाएगा, कल सुनाया जाएगा या परसों, लेकिन काजी साहब ने कहा कि ये मुख्तसर फैसला जल्द सुनाया जाएगा। तो इससे पहले जब ये समाअत शुरू हुई तो इस पर लतीफ़ खोसा और पीटीआई के दूसरे लोग पेश हुए, लेकिन न उनकी कोई तैयारी थी, न उनका कुछ था। जैसे ही काजी ने कुछ सवालात किए और जैसे ही दीगर जजेस ने सवालात किए, तो लतीफ़ खोसा मुंह खोल के खड़े रहे, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया। इस जो डायरेक्ट समाअत नशर हो रही है टीवी चैनल्स पर, पूरी दुनिया देख रही है, इसने कम से कम लतीफ़ खोसा इस जैसे, और वो जो केटीआर था ख्वाजा तारिक रहीम जैसे वकला का जो है चेहरा बेनकाब कर दिया है, जो करोड़ों रुपए रिश्वत लेकर, लोगों से करोड़ों रुपए फीस लेकर, कुछ जजों से सेटिंग करके फैसले कराते थे। अब जब उनका वास्ता एक हकीकी जज से पड़ा है, तो ये बहुत बहुत इन पर भारी पड़ रहा है और इनकी नाअहलियाँ खुलकर सामने आ रही हैं। इनकी कोई तैयारियां नहीं होती, जो सवाल पूछो उसका इनके पास कोई जवाब ही नहीं होता। तो ये सूरत हाल है इनकी। लेकिन कल एक वकील थे, गालबन उस्मान करीम नाम था उनका या क्या, लेकिन उन्होंने जिस तरह अपने दलाइल दिए वो ज़बरदस्त किस्म के थे, और एक गैर मारूफ नाम है उनका, लेकिन उस तरह उन्होंने काजी साहब के सवालों को फेस किया और हर चीज़ उन्होंने निकाल के दिखाई कि ये चीज़ें बाकायदा वो तैयारी के साथ आए हुए थे।
تو اس کی زبردست پذیرائی ہوئی ہے اور تمام وکلا اس کی طرف دیکھ رہے تھے کہ یار یہ کہاں سے آ گیا ہے، جبکہ سینئر وکلا قاضی صاحب کے سامنے ڈھیر ہو گئے اور تھوڑی تھوڑی دیر میں یہ بولڈ ہوتے رہے۔ شعیب شاہین تو ایک دن پہلے 2 دن پہلے جو 3 بجے کو کاروائی رکھی گئی تھی اس سے بھی وہ بھاگ گئے تھے، جس پر عمران خان نے بھی ان کو ڈانٹا تھا۔ تو یہ تھی صورتحال اس کیس کی۔ اس کے بعد آتے ہیں اب عمران خان کی طرف۔ عمران خان جیل میں بہت پریشان ہے کیونکہ اس کے پاس ابھی صرف 1 مہینہ بچا ہے اور اس 1 مہینے میں وہ چاہتا ہے کہ میں کچھ حاصل کروں یا سب کچھ تباہ کر دوں، تو لگے سارا ہے کہ وہ سب کچھ تباہ کرنے میں تلا ہوا ہے۔ جب الیکشن کمیشن کی ٹیم ان کے پاس آئی ہے کیس کے لیے، الیکشن کمیشن کے توہین الیکشن کمیشن کی کیس پر، تو انہوں نے ان کو دھمکیاں دی اور کہا کہ میں تم لوگوں کو چہرے یاد رکھوں گا، تم لوگوں کو نام بھی یاد رکھوں گا، تم لوگوں کو میں چھوڑوں گا نہیں، جیسے میں اقتدار میں آیا تم لوگوں پر آرٹیکل 6 لگاؤں گا۔ اب عمران خان سے کوئی پوچھے کہ کسی دشمنی میں آرٹیکل 6 کیسے لگائے گے، تو یہ اس کا دماغ بالکل چل چکا ہے۔ اس کے وکلا جو آتے ہیں اس کے پاس کو کبھی کوئی بات کبھی کوئی بات، جس طرح کل ہوا گوہر خان نے کہا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ ہم قاضی فیاض عیسیٰ پر اعتماد کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ہیں اور ان کے فیصلوں پر چلیں گے، جبکہ اسی تھوڑی دیر بعد 5 منٹ کے بعد پھر اس کے شیخ افضل مرود نے پریس کانفرنس کی، اس نے کہا کہ میں ابھی عمران خان سے مل کے آیا، انہوں نے مجھے کہا ہے کہ ہم قاضی فیاض عیسیٰ پر جو ہے کسی قسم کا اعتماد نہیں رکھتے۔ تو یہ قاضی فیاض عیسیٰ کی پی ٹی آئی نے بڑی ٹرولنگ شروع کی ہوئی پچھلے 2-3 دنوں سے۔ آرمی چیف کے بعد ان کا نمبر لگ گیا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح بھی قاضی فیاض عیسیٰ کو پریشرائز کر عمران خان کے لیے سہولت کاری کریں اور ان کے فائدے کرائیں، لیکن ایسا ہونا نظر نہیں آ رہا۔ ان کا بلے کا کیس بھی شامل ہے، جو بلا واپس لینے کا، اس پر نمبر بھی لگ گیا ہے، اس کی سماعت ہونے جا رہی ہے، ہو سکتا ہے یہ سماعت کل ہو، لیکن ابھی اس کو جو ہے فائنل ڈیٹ اناؤنس نہیں کی گئی ہے۔ تو یہ تھی عمران خان کی، اور نیب نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے کہ جو نیب کا جو سزا یافتہ ہو اس کی جو مدت نااہلی تھی، پہلے 10 سال تھی، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کم کر کے 5 سال کر دی تھی، اب اسے دوبارہ 10 سال کر دیا جائے۔ تو یہ سماعت میں بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے نیب کی بات سن لی اور اس پر ڈویژنل بینچ کا فیصلہ معطل کر دیا اور کہا کہ ہاں یہ نااہلی 5 سال نہیں 10 سال ہوگی۔ تو اس طرح آپ دیکھیں گے عمران خان کے کم سے کم 3 کیس نیب میں چل رہے ہیں، جو اگر ان میں سے ایک میں بھی اس کو سزا ہو گئی تو عمران خان اگلے 10 سال کے لیے نااہل ہو جائے گا، جس سے آپ اندازہ لگیں کہ عمران خان کا سیاسی چیپٹر کلوز ہو جائے گا، کیونکہ 72+ تو بھی ہے، 10 سال اور لگا لیں تو پھر 82 کے بعد کیا گھنٹہ بچے گا، کیا ہوگا جو پھر وہ کام کرے گا اور پاکستان کو وزیر اعظم بنے گا۔ تو یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے گوشے گزار ہے۔ تو یہ ہے صورتحال۔ دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنا انتخابی شیڈول بھی اناؤنس کر دیا ہے بلاول بھٹو کے جلسوں کا۔ کل بھی انہوں نے نواز شریف کے گڑھ میں جا کر جاتی امراء کے قریب جلسہ کیا ہے اور پی ایم ایل نون کی ایک وکٹ اڑا دی ہے، اور صوبائی اسمبلی کے سابق رکن تھے وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے ہیں۔ بلاول بھٹو نے پھر کل اپنے حلقے میں بھی وقت گزارا، الیکشن آفس کا بھی دورہ کیا، اور وہاں پاکستان کی کسی ٹی وی چینل نے ان کو براہ راست نہیں دکھایا۔ یہاں جو ٹچے قسم کے جو لیڈر ہوتے ہیں، 5ویں 6ٹی پشتوں پہ جو لائن کے جو لیڈر ہیں، ان کی بھی تقاریر جلد سے براہ راست دکھائے جا رہے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ ناروا سلوک شروع سے رکھا گیا ہے۔ تو یہ تھی کل کی خبریں۔ اس کے علاوہ عمران خان کیا چاہتے ہیں، کیا سوچتے ہیں، اور انہوں نے جو ہے فائنینشیل ٹائمز میں بھی ایک مضمون لکھ دیا ہے۔ اب وہ عمران خان نے لکھا ہے یا وہاں سے شہزاد اکبر نے عمران خان سے نام سے لکھ کر وہاں چھپوا دیا ہے، جس میں انہوں نے ایک بار پھر پرانی راگنی شروع کر دی ہے کہ میری خلاف جو سازش ہوئی امریکہ نے کی، جنرل باجوہ کے تھرو کی، فلاں کے تھرو کی، اور پھر ایک بار انہوں نے امریکہ پر الزامات لگانے شروع کر دیے ہیں، کیونکہ عمران خان سمجھ رہے ہیں کہ اس کے پاس وقت نہیں ہے، وہ 1 مہینے کے اندر سب چیزوں سے ٹکرانا چاہ رہے ہیں، لیکن ابھی ہر طرح سے انہیں ناکامی ہو رہی ہے۔ امریکن کے اسپوک مین پرسن نے بھی آج وائٹ ہاؤس میں ایک پریس بیان جاری کیا اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کے تمام الزامات کو مسترد کرتے ہیں، تاہم جو سازش کی اس نے تھیوری گھڑی اس کو ہم پہلے ہی بیان چکے ہیں، بار بار اس پر بیان بازی نہیں کریں گے۔ یعنی عمران خان کے اس جو پورے مضمون پر انہوں نے 2 لفظ مار کر اٹھا کے دور پھینک دیا اور کہا کہ یہ کچھ بھی نہیں، اور ایک سازش جو ہے خود عمران خان اپنے لیے کر رہا ہے۔ تو یہ تھی آج کی خبریں، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم۔